अज़ीज़ान गिरामी, मोहब्बत अली इब्न अबी तालिब और जिस शान से सरकार दो जहां अली के बग़ैर फरमाते हैं मुझे एक लम्हा भी अली के बग़ैर गवारा नहीं है जो जिसमें अली मेरे साथ ना हो। और जो अज़मत मुस्तफ़ा से इत्तबाए मुतलक़ अगर उन्वान कहीं होगा तो वो मौला अली की ज़ात है। मुतलक़न मुत्तबए रसूल इताअत गुज़ार और इत्तबा गुज़ार रिसालत माब मौला कायनात की ज़ात है। कभी ये सोचा भी नहीं जा सकता कि नबी से इन्हें अलहदा और इन्हें नबी से अलहदा कर दिया जाए, नबी को इनसे अलहदा कर दिया जाए। अना व अली मिन नूर वाहिद, में और अली एक नूर के दो टुकड़े हैं और ये जुज़ जुज़ का मोहताज होता है। अलबत्ता इसी जंग में जब मौला वापस लौटे ना, इसी जंग में जब वापस लौटे तो सबसे पहले आगे बढ़कर नबी ने इस्तक़बाल किया। और एक जुमला, तारीख़ी जुमला है जंग खैबर का। मेरे मौला नबी ने मौला अली की पेशानी का बोसा लेते फरमाया, या अली अना रादिन अनका, मैं तुमसे राजी हो गया। तो रिवायत कहती है कि मौला बेसाख्ता इस जुमले को सुन के बेसाख्ता रोने लगे, ज़ारो क़तार आंखों से अली के आंसू जारी होने लगे। फरमाया, अली रो क्यों रहे हो? कि मेरे लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ है कि मुस्तफ़ा कहें कि मैं तुमसे राज़ी हूँ। सरकार जिससे राज़ी हैं, मुझे कहा जा रहा है, मैं एजाज़मंद हूँ कि सरकार ने, नबी ने मुझे कहा कि मैं तुमसे राज़ी हूँ। नबी राज़ी हो जाएं, नबी का अली राज़ी हो जाए, नबी की बतूल राज़ी हो जाएं, नबी के बच्चे राज़ी हो जाएं, यही मेरा और आपका मकसद हयात है और यही हमारी ज़िंदगी का हासिल है कि किसी तरह ये हमसे राज़ी हो जाएं। इस घर में अजीज़ों मुसीबतें ही मुसीबतें हैं, इसलिए कि अल्लाह रफ़अतें और अज़मतें उन्हें अता करता है जिनके यहाँ मुसीबतों का गुज़र ज़्यादा होता हो। बड़ा गहरा ताल्लुक़ है फ़जीलतों का मुसीबतों के साथ। जो साहिबान फ़जीलत होते हैं वो साहिबान मुसीबत भी होते हैं। इस घर में यूँ तो हसन भी मुकर्रर आए, मोहम्मद भी मुकर्रर आए और अली भी इस घर में 4 आए। ये और बात है कि हुसैन हुसैन है। वो जो अली इस घर में आए हैं वो अली इब्न अबी तालिब हों या अली इब्न अल हुसैन हों या अली रिज़ा हो या अली नक़ी हो, चारों अली की ज़िंदगियों को अगर आप देखें तो मसाइब पर मुश्तमिल ज़िंदगियाँ हैं। अली इब्न अबी तालिब कितनी मुसीबतों का सामना है। जहाँ बदनी मुसीबतों का बयान है वहाँ रूही मुसीबतों का बयान भी है। अली इब्न अल हुसैन जो 36 साल तक रोता रहा हो, जब कभी पानी सामने आया तो गिरिया किया, जब कभी खाना सामने आया तो गिरिया किया, जब कस्साब को जानवर ज़िबह करते देखा तो गिरिया किया, जब जनाब ज़ैनब की खिदमत में गए तो रोते हुए गए। वो कौन सा दिन था जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन की ज़िंदगी में गिरिए के बग़ैर गुजरा हो, जिसने गिरिया उजारी में अपनी ज़िंदगी मुकम्मल कर दी हो। अली इब्न अल हुसैन, अली इब्न मूसा रज़ा कैसे खुरासान ले जाया गया, कैसे गुर्बत में मारा गया, गरीबुल गुरबा। जब रुखसत हो रहे थे ना मदीना मुनव्वरा से, अपने नाना के मज़ार पर आकर फरमाया, मुझ पर गिरिया करो, मेरा नौहा पढ़ो, इसलिए कि मेरे जनाजे पर आने पर, मेरे जनाजे पर मेरी बहनें नहीं होंगी, मेरे जनाजे पर मेरे भाई नहीं होंगे, मेरा जनाजा गुर्बत में दफनाया जाएगा। जब 2 मुहर्रम को देबिल खुजाई ने मरसिया सुनाया ना, जब मरसिया मुकम्मल हो गया तो इमाम रिज़ा ने फरमाया, देबिल इसमें 2 मिसरे और बढ़ा दो, और वो मिसरे ये बढ़ाओ, ए फातिमा ज़हरा जब करबला में रो चुको तो खुरासान में अपने गरीब बेटे की कब्र पे भी आ जाता है। तो देबिल ने कहा, मौला मुझे नहीं मालूम बीबी के कौन से बेटे की खबर खुरासान में।
فرمایا دیبل مجھ غریب کی قبر خراسان میں بنے گی؟ تو میری دادی زہرا سے کہو کہ کربلا میں رو چکو تو پھر خراسان میں علی ابن موسیٰ الرضا کی قبر پہ آ جانا۔ عزادارو سنیں گے، جب دیبل نے یہ دو مصرے بڑھائے نا، یہ مفہوم نظم کیا، تو کنیز پردہ ہٹا کر باہر آ گئی اور کہنے لگی دیبل خاموش ہو جاؤ، معصومہ قوم بے ہوش ہو گئی ہیں۔ حضرت معصومہ قوم سے برداشت نہیں ہو پایا کہ ان کے بھائی کی غربت میں شہادت کو بیان کیا جائے۔ میں بی بی معصومہ کو سلام کر کے کہوں گا، بی بی سلام ہو زینب کبریٰ پر، جو 70 قدم کے فاصلے سے، چند قدم کے فاصلے سے اپنے بھائی کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھتی رہی، مگر اس بی بی کی زبان مبارک پر آپ کی طرح شکر کا کلمہ ہی جاری ہوا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ امام علی نقی جن کا بستر مبارک ان کا کھینچا گیا، جن کے گھر کو آگ لگائی گئی، روایت کہتی ہے جب امام علی نقی کے گھر کو آگ لگائی گئی تو امام کبھی مشرق کی طرف دوڑتے تھے، جاتے تھے، کبھی مغرب کی طرف جاتے تھے، اور بس ایک ہی آواز لگا رہے تھے، میری بچیوں کو جلنے سے بچاؤ، میری بیٹیوں کو جلنے سے بچاؤ۔ اور پھر جب آگ بجھا دی گئی تو امام بہت دیر روتے رہے۔ ایک چاہنے والے نے پوچھا مولا سے، تو حضرت نے فرمایا مجھے وہ منظر یاد آ گیا جب میرے جد علی ابن الحسین کبھی خیمے میں جلتے ہوئے، خیموں میں بیویوں کو ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں جاتے ہوئے دیکھتے تھے۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ عزادارو، آج ایام شہادت امیر المومنین کی دوسری مجلس ہے، اور امیر المومنین جو ولی خاص خدا، جو حجت الہیہ ہے، وہ مسجد کوفہ میں زخمی کر دیا گیا۔ میرے مولا نے مسجد کوفہ میں جب محراب سجدے کی حالت میں زخم کھایا، ابھی تلوار کا سر اقدس پہ لگنا تھا کہ ایک آواز فضا میں گونج رہی تھی، فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ اس لیے کہ علی بن ابی طالب جس شہادت کی تلاش میں یہاں تک آئے تھے، وہ شہادت علی کو مل گئی، وہ آرزو علی کی پوری ہو گئی۔ اور پھر اس کے بعد مولا کو سہارا دیا، فرمایا بیٹا حسن پہلے نماز جماعت مکمل کرو۔ مولا امام حسن نے نماز جماعت مکمل کی۔ میں مقتل پڑھ رہا تھا، میں روایت پڑھ رہا تھا، حضرت محراب کی دیوار سے ٹیک لگا کے بٹھائے گئے تھے۔ جب امام حسن نماز پڑھا رہے تھے نا، تو کبھی دائیں گرنے لگتے تھے اور پھر سنبھل جاتے تھے، کبھی بائیں گرنے لگتے تھے۔ اسی حالت میں علی بن ابی طالب اپنی نماز کی ادائیگی کر رہے تھے۔ اسی کیفیت میں یہاں نماز مکمل ہوئی، یہاں جماعت مکمل ہوئی۔ آگے بڑھ کر مولا حسن نے سہارا دیا۔ کیا دیکھا کہ امام حسن بابا کو سہارا دے کر اٹھانا چاہ رہے ہیں، کہ فرمایا بیٹا حسن میں ان پیروں سے چل کے گھر کی طرف نہیں جاؤں گا، تم میرے لیے کوئی اور انتظام کرو۔ تو ایک گلم پھیلایا گیا، ایک چادر پھیلائی گئی، ایک قالین پھیلایا گیا، اس پہ مولا کو لٹایا گیا۔ میرے مولا نے رستے بھر اپنے بچوں سے کچھ نہ کچھ گفتگو فرمائی ہے۔ کبھی امام حسن کے چہرے کو دیکھ کر فرمایا بیٹا حسن اب یہ امت تمہارے حوالے ہے۔ امام حسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرمایا بیٹا خبردار، رونا نہیں، تم اس امت کے سربراہ ہو، حوصلہ کرو، ہمت کرو۔ امام حسین کی طرف دیکھا تو آنکھوں میں آنسو تھے۔ حسین کا رونا تو ویسے ہی گوارا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ فرمایا بیٹا حسین خبردار گریہ نہ کرو، بیٹا حسین جو اس طرح کی زندگی گزارتا ہے انہیں یہ دن دیکھنا پڑتے ہیں۔ پھر اچانک مولا عباس کی آنکھوں کی طرف نگاہ گئی، چہرے کی طرف نگاہ گئی، تو حضرت عباس کو روتا ہوا دیکھا۔ پھر حوصلہ دیا بیٹا عباس گریہ نہ کرو۔ محمد حنفیہ خبردار آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں۔ سنیں گے عزادارو، جو علی رستے بھر بیٹوں سے کہتا رہا بیٹا حسن گریہ نہ کرو، بیٹا حسین گریہ نہ کرو، جو علی رستے میں بیٹوں کو رونے سے روکتا رہا، جب گھر میں لے جایا گیا اور اس جگہ لٹا دیا جہاں مولا کا مصلی بچھا ہوا تھا، جہاں مولا علی نماز پڑھتے تھے نا، اس جگہ مولا کو لٹا دیا گیا۔ جیسے ہی مولا کو لٹایا گیا فوراً زینب کبریٰ دوڑتی ہوئی آئیں، بی بی ام کلثوم دوڑتی ہوئی آئیں۔ سنیں گے آپ، وہ علی جو سارے رستے بیٹوں سے کہتا رہا اے بیٹا گریہ نہ کرو، زینب کو دیکھ کر خود رونا شروع ہو گئے۔ علی کی آنکھوں سے آنسو جاری شروع ہو گئے، آنسو جاری ہونے لگے۔ زینب کے سر کو اپنے سینے پہ رکھ لیا، بہت دیر تک علی گریہ کرتے رہے۔ اے میری زینب خوب پہچانو، یہ کوفہ ہے، یہاں پھر تمہیں آنا ہے، یہی بازار ہوں گے،
تمہارے سر پہ چادر نہ ہوگی۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، صاحب خانہ کی حاجات، حاضرین کی حاجات کو پورا فرما، ہم سب کی عاقبت بخیر فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو حضرت کے نوکروں میں شمار فرما۔ مزید سورہ فاتحہ، حاجات کے لیے، مغفرت کے لیے ایک سورہ فاتحہ۔ رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک